आज सुबह लगभग 10:30 बजे के आसपास बांडीपुरा के नुसू इलाके में निजी गाड़ी के साथ एक हादसा पेश आया। बताया जाता है कि 10:30 बजे के आसपास एक निजी गाड़ी बांडीपुरा से नुसू की तरफ जा रही थी कि अचानक दारुलूम रहीमिया के पास जो गाड़ी है वो सड़क से लुढ़ककर एक मकान के अहाते में जा गिरी। दिखाइए जरा, तो ये तस्वीरें हैं। अगर आपको हम दिखाने की कोशिश करें कि आपको अंदाजा लग जाएगा कि लगभग 50 फीट की ऊंचाई से ये गाड़ी लुढ़क गई है रास्ते से। और इस गाड़ी का नंबर हम आपको अगर बता दें तो JK02V6123 आल्टो गाड़ी है ये। और मकामी लोगों के बकौल और अन्य शाहिदीन के बकौल इसमें जो ड्राइवर था उसे बाद में मकामी लोगों की कोशिशों की वजह से निकाला गया। मामूली तौर पर वो जख्मी हुआ था और इलाज मुआलजा के लिए उसको बाद में नज़दीकी अस्पताल यानी सदर अस्पताल भेजा गया। लेकिन यहाँ पर मकामी लोग इंतजामिया से नाराज़ और खफा दिख रहे हैं क्योंकि जो ये घर यहाँ पर रिहाइश पजीर है, दिखाइए ज़रा, जो ये लोग यहाँ पर रिहाइश पजीर है, इनका ये मानना है कि उस वक्त जिस वक्त ये हादसा हुआ यहाँ पर कुछ बच्चे मौजूद थे सहन में, घर के सहन में यानी घर के आंगन में मौजूद थे। गनीमत रही कि उनकी जान बच गई, लेकिन कई बार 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 जो है इस चीज़ को इंतजामिया के साथ उठाया गया कि यहाँ से दिखाइए ज़रा कि ये ऊपर से जो मिनिस्ट्रेट का रास्ता जाता है नुसू मोड़ से होकर ये मिनिस्ट्रेट की तरफ और फिर नौपुरा से जाके मिलता है, यहाँ पर प्रोटेक्शन वाल की दरकार है, ऐसा बार बार इंतजामिया को कहा गया है। इस चीज़ को लेकर मकामी लोग खासतौर पर ये घर जो यहाँ पर रिहाइश पजीर है ये काफ़ी ज़्यादा नाराज़ हैं, खफा है इंतजामिया से कि अगर ज़रा सी भी चूक होती या खुदा ना खास्ता छोटी गाड़ी के बजाय अगर बड़ी गाड़ी का हादसा होता तो वो शायद इस घर के ऊपर गिर जाती या अगर और कोई वहाँ पर होता उस वक्त तो उसकी जान भी चली जाती। ज़रा मकामी लोगों से बातचीत करना चाहेंगे और उनसे उनकी नाराज़गी की वजह जानना चाहेंगे। ڈرائیور یوت اس پہ کور اس نو ہسپتال یور آو پولیس تھی ایس پی صاحب تہ آو یور تم وون اس مگر اس ترائے واریہ درخواست یت یہ دتو بنڈ ام بروٹ تس گئی اخ ٹپر یت بن یہ کہ یت آنگنس مز گئی ٹپر اخ ٹپر اچھا تم سات امساتی ہت سو تو سا آنگنس مز تم سات کا ہاں اتن بچ زت بی اس ہندارین مز میاتس ام بچ مسا مسا زاتس اب یت کیا دتو پروٹیکشن والا گتے بار بار چونکہ واریہ زیادہ خطرناک جائے باسا یت جائے ام اس دوت پت دتو کہ یت سی از یت سی بیکن والا پت کور مون ایم اپور کین دپ اس نا ایم اپور آرڈر کین اچھا اچھا بیکنس تہ تیم روڈ ہاں اج دت بیکن نس تم دت دیوا اچھا نا آج سب بیکنس یت کی آج آر ایم بی اس اچھا آر ایم بی اس اچھا دم چھ ون آر ایم بی اس چھ اتھ یہ آر ایم بی ڈپارٹمنٹ تیل کرو اس یت اج گئے واریہ لائٹ اس ترے واریہ درخواست ہے ذرا دکھائیے یہ تصویریں یہ جو اوپر سے روڈ جا رہا ہے جہاں سے آپ کو یہ عورتیں جو ہے دکھائی دیتی ہوں گی دراصل یہ اسی محلے کی عورتیں ہیں اور یہ اپنی ناراضگی جو ہے ظاہر کرنے آئی ہے یہاں پر یہ اوپر سے آپ کو گاڑیاں جاتی ہوئی دکھائی دیتی ہوں گی اسی راستے سے گاڑیاں جو ہے سری نگر کی طرف جاتی ہیں لیکن یہاں پر یہ ایک پیچ جو ہے یہ بنا پروٹیکشن وال کے ہے اور جس کی وجہ سے کہیں نہ کہیں لوگ کہتے ہیں کہ یہ حادثہ ہو گیا غنیمت یہ رہی کہ اس میں جو ڈرائیور تھا وہ بھی بچ گیا اس کی جان بھی بچ گئی اور ساتھ ہی ساتھ میں اس وقت جو بچے یہاں پر آنگن میں کھیل رہے تھے ان کی جان بھی بچ گئی لیکن حادثے کا خطرہ جو ہے وہ تو ٹل گیا لیکن خدا نہ خواستہ مستقبل میں کہیں ایسا نہ ہو کہ لاپرواہی کی وجہ سے یا پھر نظر اندازی کی وجہ سے اگر اس پیچ کو نظر انداز کیا جائے اس کی وجہ سے کہیں نہ کہیں خدا نہ خواستہ مستقبل میں بڑا نقصان یا بڑا حادثہ جو ہے وہ پیش آ سکتا ہے۔ کچھ اور مقامی لوگ اسے بات چیت کرنا چاہیں گے۔ یہ سری نگر بانڈی پورہ روڈ ہے یا پھر کہیے کہ منی سیکٹریٹ روڈ ہے جہاں سے میں آپ کو پھر سے ایک بار دکھانے کی کوشش کروں گا کہ یہاں سے یہ گاڑی جو ہے لڑک کر تقریباً 40-50 فٹ نیچے ایک گھر کے صحن میں چلی گئی ہے۔ اور اس طرح سے میں نے کہا کہ خطرناک یہ حادثہ تھا، بے حد ڈراؤنا یہ منظر تھا کہ جس وقت یہ گاڑی گئی ہوگی اس وقت جو گھر کے صحن میں بچے موجود تھے ان کا کیا حال ہوا ہوگا۔ غنیمت یہ رہی کہ ان کی جان بچ گئی لیکن یہاں پر آپ اس علاقے کی عورتیں بھی دیکھ سکتے ہوں گے، ان سے ذرا بات چیت کرنا چاہیں گے۔ یہ لوگ ناراض کیا دلیل چھو تو کیا چھو ناراض یہ گاڑی ایکسیڈنٹ کی وجہ سے گاڑی یہ چھن زہن تہ کران کی یہ دت اس واریہ درخواست ات چھن زہن تہ گورنمنٹ کان کران اس ڈی سی صاحب یہ اپیل کران یہ گژھ اس یہ دن اس بچے جان وکس گئی جان نشتی پارس مے گاٹ مے پارس ات ہر یا ام روٹ گو ایکسیڈنٹ کا ہاں ام روٹ گو ات ایکسیڈنٹ ہم چھن اس کار نہیں پارس مے گاو اب سے اب سے اب سے اب سے اب سے ڈرین ہند اب سے مے گاو مطلب یہ پر
ٹرین ام کے آب سے مے تم سات گا گا ام برون گیا گاڑ زام بی ام برون گیا سکوٹی سکوٹی تم سات لوگ میرے نش نہر یم زنگ زنگ ترا تو سو مسئلہ اتی کس لوگ زنگ یمس نش لوگ تم دز زنگ سکوٹی چل تور نی گئی بون اچھا اچھا تو بی گو ہپا ٹپر تا دتک پت بانڈ وان تا دتک بانڈ یور دتک نہ من کی ٹھیک اس ترا ڈی سی من کیا مطالبہ چھ کران وچھ اس ڈی سی صاحب اپیل کران اس کریو بچہ اس دی بیت بانڈ گھر پانچ شش چھ اس اس کریو بچہ ناراضگی ناراضگی کہیں نہ کہیں جائز بھی لگ رہی ہے کیونکہ یہ ایسا راستہ ہے جہاں سے گاڑیاں سپیڈ کے ساتھ چلتی ہیں رفتار کے ساتھ چلتی ہیں کیونکہ سری نگر کا یہ راستہ ہے اور یہی ایک مقام ہے جو زیادہ خطرناک ہے مقامی لوگوں کے بقول کہ اس سے قبل بھی یہاں پر جو ہے حادثات ہوئے ہیں اس سے پہلے ایک سکوٹی گئی ہے ایک ٹپر بھی اسی مقام پہ گیا ہے گرچہ کوششیں ضرور کی گئی ہیں کچھ سیفٹی بیریئرس یہاں پر اس راستے میں لگائے گئے ہیں لیکن یہ ایک پیچ ابھی بھی کھلا ہے جہاں پر یہ حادثہ ابھی اس وقت ہوا ہے اور آگے بھی مستقبل میں اگر یہ پیچ نظر انداز کیا گیا تو کہیں نہ کہیں حادثہ بڑا ہو سکتا ہے اس وقت غنیمت یہ رہی کہ ڈرائیور کے ساتھ ساتھ اس وقت جو بچے یہاں پر کھیل رہے تھے ان کی جان تو بچ گئی لیکن نظر انداز اگر کیا گیا غفلت شاری اگر برتی گئی تو شاید مستقبل میں کوئی بڑا حادثہ ہو سکتا ہے تب ہمارے پاس ہاتھ ملنے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوگا اب مقامی لوگ انتظامیہ سے یہ اپیل کرتے ہیں کہ اس بات کو نظر انداز نہ کیا جائے اور جلد از جلد اس بات کو پرائیورٹی پہ لیا جائے اور یہاں پر سیفٹی بیریئرز کے ساتھ ساتھ یا پھر پروٹیکشن وال کی اگر درکار ہے اس کا کام جلد سے جلد عمل میں لایا جائے تاکہ مقامی لوگوں کی جانوں کے ساتھ ساتھ ہمارے گاڑی چلانے والے ڈرائیور حضرات کی بھی جان صحیح سلامت رہے بہت بہت شکریہ میرے ساتھ بننے کے لیے بانڈی پورہ کے نسو علاقے سے جے کے نیوز پوائنٹ کے لیے انعام الحق کی رپورٹ